अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो ढेरों दुआओं के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लाह सुब्हाना ताला की बारगाह अक़दस में दिल की अथा गहराइयों से दुआ गो हूँ कि मौला करीम आप सबको जहाँ कहीं भी इस वक्त बैठकर आप मेरा ब्लॉग देख रहे हैं, सुनते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला आपको हमेशा हमेशा सलामत रखे। ख़ुसूसी तौर पर जो बीमार हैं उनको सेहत और तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो बढ़ते हैं जी अपने व्लॉग की तरफ। तो जी सबसे पहले तो बाहर का व्यू कर लेते हैं कि बाहर क्या हो रहा है। बाहर आज जो है ना कुछ इस तरह से मौसम है कि बड़ी ठंडी ठंडी तेज़ तेज़ जो है ना हवा जो है ना चल रही है। बादल भी बने हुए हैं, बारिश तो लगने ही वाली है लगता है। बहरहाल जो होता है कि हवा जब चलती है तो मेरे गार्डन का हाल जो है ना कुछ इस तरह से हो जाता है। कोई नहीं, अल्लाह ताला की शान है। तो ये भी हमारे लिए अच्छा होता है, कोई ना कोई काम करने के लिए हमें मिल जाता है। तो अब चलते हैं अंदर। अंदर का मैं हाल आपको बताऊं कि आज मैंने क्या करना है। ये है जी इधर मेरे पास योगर्ट था, उसकी मैंने लस्सी बनाई है। यहाँ पर मैंने टमाटर लिए हैं, लहसुन लिया है, प्याज लिया है, सोए लिए हैं, हरा धनिया। और ये क्यों लिए हैं, ये किस लिए लिए हैं, ये इसका नाम भी आपको मैं अपनी वीडियो के एंड में बताऊंगी कि मैं क्या बनाने लगी हूँ। जैसे मैंने एक व्लॉग में मैंने बताया था कि जैसे हम लोग बनाते हैं, साग बनाते हैं, तो लेकिन उसका जो नाम था वो यूनिक नाम था। वो क्या था? कांजी। ठीक है। और इसी तरह इसका क्या नाम है ये भी मैं आपको बताऊंगी कि मैं क्या बनाने लगी। अच्छा जी, मैंने जो हांडी बनाई है ना वो पक कर तैयार हो गई है। अभी मैं उसका व्यू भी करवाती हूँ, और व्यू करवाने से पहले मैं आपको ना उसका नाम भी बताती हूँ। हुआ कुछ यूँ कि जब मैं ना टीच करती थी पाकिस्तान में, तो मेरी एक स्टूडेंट थी, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त भी थी। तो कहने लगी कि बाजी जब मेरा ऑफ होगा ना, जिस दिन हमें छुट्टी होगी या डे ऑफ होगा, तो फिर मैं क्या करूँगी, मैं कुकिंग करूँगी। जिस दिन मुझे छुट्टी होती है तो उस दिन ना मेरी अम्मी जी ना मुझे कुकिंग करना सिखाती हैं। तो मैं जो कुछ बनाऊँगी वो आपके लिए भी लेकर आऊँगी। तो मैंने कहा ठीक है। कहने लगी, फिर वो हंस कर भी कहने लगी कि वो जो जो कुछ मैं बनाऊँगी आप लोग भी बनाते हैं, लेकिन जो है ना हमारा नाम जो है ना ज़रा डिफरेंट सा नाम है, पकाने का तरीका। बहरहाल दूसरे दिन जब वो आई ना तो वो लेकर आ गई। जब मैंने देखा तो मैंने कहा ये तो लगती तो जैसे ना कड़ी टाइप है, तो ये क्या कह रही है। बहरहाल मैं लेकर घर गई तो मैंने अपनी अम्मी जी को ना वो दिखाया। मैंने कहा है कि ऐसा है कि ये जो डब्बा है ना इसमें सालन है, और फलां जो बच्ची है वो लेकर आई है। मेरी अम्मी भी उसे जानती थी। अल्लाह सुब्हान तआला मेरी अम्मी को जन्नतुल फिरदौस में बुलंद दर्जा आला अरफा मकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अम्मी ने जब देखा तो कहने लगी, बेटी ये तो वही है, लेकिन जब उन्हें टेस्ट किया ना तो उसका टेस्ट कड़वा आया। फिर मैंने उसको फ़ोन लगाया। मैंने कहा अब ऐसा करो कि मुझे इसका नाम भी बता दो, क्योंकि हम तो इसको लस्सी वाली योगर्ट की कड़ी कहते हैं। सॉरी। तो कहने लगी, बाजी इसका नाम है कड़ांग। अब कड़ांग इसका नाम क्यों हुआ, क्यों पड़ा? इसलिए कि जब इसमें मैंने जो सोए आपको दिखाए थे ना वो होते हैं कड़वे। जब ज़्यादा हम इसको ज़्यादा तादाद में डाल देते हैं तो वो कड़वे हो जाते हैं, उनका टेस्ट कड़वा हो जाता है। वैसे तो डालते तो धनिया है इसमें हरा। अब ये था कि उन्होंने जब हरा धनिया नहीं था तो उन्होंने उसकी जगह जो है ना ज़्यादा मिकदार में इसमें डाल दिए सोए। अब उसका टेस्ट जो है ना थोड़ा सा कड़वा हो गया। कड़वा जब हो गया तो उसका नाम बन गया कड़ांग। ठीक है। जबकि हम इसको कहते हैं लस्सी वाली योगर्ट वाली कड़ी। आज भी मैंने सोए उसमें डाले हैं। थोड़ा सा हल्का सा जो है ना इसका टेस्ट जो है ना जायका जो है वो चेंज हो जाता है, कड़वा सा हो जाता है। जैसे हमारी वो कड़ी होती है वो खटाई में होती है और ये कड़वी हो जाती है। तो इसका यूनिक सा नाम है कड़ांग। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, है बिल्कुल वही है, कड़ी है। ये देखें माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह से, लेकिन जो है ना इसमें धनिए के बजाय मैंने सोए डाले हैं। ठीक है ना। धनिया थोड़ा सा मैंने इसमें धनिया भी डाल, ज़्यादा जो है ना मैंने इसमें सोए डाले हैं ताकि इसका टेस्ट उसी तरह आ जाए। और ये है कड़ांग, ये कड़ी नहीं है। कड़ी जो होती है वो खट्टी खट्टी होती है, थोड़ा सा टेस्ट जो है ना उसका मीठा भी आ जाता है, लेकिन इसका टेस्ट
कड़वा है। इस तरह समझ लें जैसे कि हम अजवाइन खा रहे हैं। और इस ये भी फ़ायदा है इसका भी, क्योंकि वो जो होते हैं ना सोए, वो गर्म भी होते हैं और अच्छे होते हैं सेहत के लिए भी। अगर इस तरह भी हम धनिया की जगह इसमें ये डालें तो इसका टेस्ट आप भी बनाएं, चेक करें कि कैसा आपको इसका टेस्ट लगेगा। हुआ ना यूनिक सा नाम, कड़ांग, याद रखिए। ये अभी मैंने आपको एक किस्सा सुनाना है, और आज का जो किस्सा है ना वो है एक मोची का। बहुत ही दिलचस्प, बड़ा ही प्यारा और सबक आमूज किस्सा है। ज़रा गौर से सुनिएगा कि होता कुछ यूँ है कि एक मोची और उसकी छोटी सी फैमिली, उसकी बीवी और प्यारे से उसके बच्चे होते हैं, और छोटा सा उन्होंने ना एक घर किराए पे लिया होता है, कच्चा सा घर होता है, उसका किराया वो अदा करते हैं एवरी मंथ। और वो जो मोची है बहुत ही गरीब आदमी था, लेकिन बहुत ही सब्र वाला था। उसके हाथ में ना हुनर भी था, और हुनर कौन सा था? जूतियाँ मरम्मत करने का, जूते सिलाई करने का। वो क्या करता कि सुबह सवेरे जो है ना जूते मरम्मत करने के लिए घर से निकल जाता, और वो काम भी कहाँ जाकर करता, उसके घर के पास ही एक दरख्त था, घना दरख्त था, पुराना दरख्त था, उसके नीचे जो है ना वो बैठ जाता, अपना सामान रख लेता, और आने जाने वाले रास्ते से गुजरने वाले जो मुसाफिर होते ना, वो देखते कि यहाँ पर जूतियाँ सिलाई करने वाला बैठा है आदमी, तो वो ना हर रोज़ ना कोई आ जाता उससे ना जूते मरम्मत करवाने के लिए। तो शाम को जो भी उसकी दिहाड़ी बनती, जितने भी पैसे बनते, वो हर रोज़ ना रोज़ का रोज़ जो है ना अनाज घर लेकर जाता, यानी कि सौदा लेकर जाता, और घर में जाकर बीवी को देता, वो खाना बनाती, बच्चों को देती, दोनों भी मिलकर खाते और अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करते। और क्या करता कि रात को जो उसकी बीवी रोटी बनाती ना, उसी रोटी को उनमें से ना एक रोटी वो बचा लेता अपने लिए, कि सुबह जब मैं काम पे जाऊंगा तो अपने साथ ले जाऊंगा। सुबह सवेरे जब काम पे जाता तो क्या करता वो मोची, कि अपने साथ एक छोटी सी बोतल जो है ना पानी की भरता, और एक रोटी रख लेता। रोटी रात की बनी होती थी, ठंडी हो जाती, सूख जाती थी, सालन उसके पास होता नहीं था। जब दिन होता ना उसको भूख लगती, तो वो क्या करता कि वही रोटी निकालता, बिस्मिल्लाह पढ़ता, तो वही रोटी पानी के साथ वो खाता, पानी में भिगो भिगो करना वो रोटी खाता, और उसी रोटी में से वो थोड़ा सा हिस्सा जो है ना रख लेता, उसके छोटे छोटे पीस करता, टुकड़े करता, और पानी में भिगो करना वो चिड़ियों को डालता। उसने रोज़ाना का ये अपना मामूल बनाया हुआ था, रोज़ाना की उसकी ये रूटीन थी कि वही रोटी जो वो खुद खाता, एक रोटी, उसी में से थोड़ा सा वो हिस्सा अपने चिड़ियों के लिए रखता। तो होता कुछ यूँ है कि एक दिन ना वो रोटी इसी तरह खा रहा था, और खाने के बाद उसने छोटा सा जो पीस उसने टुकड़ा बचा के रखना होता था, उसके पीस किए, और पीस जो है ना वो उसने भिगो कर पानी में चिड़ियों को डाले। वही चिड़ियों को, और जब चिड़ियाँ खाना खाती और चूँ चूँ करती ना, तो वो बहुत ही खुशी महसूस करता था। जब वो उड़ जाया करती थी तो वो जो मोची है थोड़ी देर के लिए जो है ना पहले वो दुआ मांगता, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता, उसके थोड़ी देर के लिए ना वो सो जाया करता था, आराम करता था 10 से 15 मिनट के लिए। तो उस दिन भी कुछ इसी तरह से हुआ कि वो ना खाना खा रहा था, और बाकी हिस्सा जो उसने चिड़ियों को डाला। फिर बाद में उसने क्या किया, जब चिड़ियाँ उड़ गई तो उसने दुआ के लिए हाथ खड़े किए, हाथ उठाए, और अल्लाह सुब्हान ताला का शुक्र अदा किया कि अल्लाह पाक, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने मुझे खाने के लिए रोटी दी है, और तूने मुझे तंदुरुस्ती दी हुई है, सेहत दी हुई है कि मैं काम कर रहा हूँ। और उसने जो है ना बहुत ही प्यारे अंदाज में ये दुआ मांगी। दुआ मांगने के बाद वो सो गया। तो जब वो 10-15 मिनट के बाद बेदार होता है, देखता है कि पास ही जो है ना एक बाबा जी खड़े हैं, और देखने में ना वो कोई अमीर आदमी लगता था, क्योंकि उसने ना अच्छे कपड़े, वाइट कपड़े पहने हुए थे, सर पे टोपी थी, हाथ में तस्बीह थी, और उन्हें कीमती जूता भी अपने साथ अपने हाथ में उठा रखा था, जो कि सिलाई करवाने के लिए लाए थे। तो जब वो मुखातिब हुए उस आदमी से, मोची से, तो कहने लगे, अरे मैं तो इतना हैरान हुआ हूँ कि तूने जो रोटी खाई है उस सूखी रोटी में से दूर खड़ा मैं देख रहा था कि आधा हिस्सा तूने रख लिया इन चिड़ियों के लिए, उसी खाने में से, जबकि तेरे पास इतना खाना होता भी था भी नहीं, और तूने उसी में से हिस्सा इनको भी दिया। और फिर बाद में तूने रब का शुक्र भी अदा किया। मैं इस पे भी हैरान हूँ कि मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं, बहुत अमीर हैं, उनके टेबल खानों से भरे होते हैं, तरह तरह के खाने होते हैं, फल होते हैं, लेकिन फिर भी वो रब का शुक्र अदा नहीं करते। और तू कितना जो है ना गरीब होकर भी,
تو اس نے بابا جی کو بڑے ہی پیارے انداز میں جواب دیا۔ اس نے کیا جواب دیا؟ کہنے لگا، ارے میاں، میں غریب نہیں ہوں، میں تو سب سے امیر ہوں، میں سب سے امیر ہوں۔ اس بڑے آدمی نے پوچھا وہ کیسے؟ کہنے لگا، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑھ کر مجھے تندرست رکھا ہوا ہے، میری صحت اچھی ہے، کیونکہ بہت صحت مند آدمی، صحت مند لوگ میں نے دیکھے ہیں جن کے گھر میں پیسے کی ریل پیل ہے، لاکھ پتی ہیں، کروڑ پتی ہیں، ارب پتی ہیں، لیکن وہ چند ایک چیزیں کھا سکتے ہیں۔ کچھ بیمار ہیں جن کو ہر ایک طرح کی چیز منع ہے، یہ بھی نہ کھاؤ وہ میں تو اللہ کا شکر ہے ہر ایک چیز کھا سکتا ہوں، جس طرح میں یہ سوکھی روٹی کھا کر پیٹ بھر سکتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ کا میں شکر ادا کر رہا ہوں۔ اور اس میں سے جو میں ہر روز جو ہے نا اپنا حصہ نکالتا ہوں، یہ میرا جو پڑوسی ہے اس کا حق ہے۔ یہ چڑیاں جو ہوتی ہیں اسی درخت پر ہوتی ہیں، میں نیچے بیٹھ کر یہ جوتے سلائی کرتا ہوں، تو میرے اس رزق میں ان کا بھی حق ہے جو میں حق ادا کرتا ہوں۔ تو وہ بابا جی بڑے ہی خوش ہوئے اور ان نے قرآنی آیات پڑھی۔ جب اس کی یہ باتیں سنی تو قرآنی آیات پڑھی، تو وہ جو موچی ہے نا وہ بڑے غور سے سن رہا تھا، تو کہنے لگا اس امیر آدمی سے کہ بابا جی ایسا کریں کہ یہ جو قرآنی آیات ہیں مجھے بھی یاد کروا دیں۔ جب وہ اس جو موچی ہے نا، جب اس نے سنی بابا جی سے قرآنی آیات، تو اس کو نا بہت ہی وہ جو ہے نا اس کے دل میں یہ قرآنی آیات جو ہے لگی، اور کہنے لگا کہ بابا جی ایسا کریں کہ یہی والی جو آیات آپ نے پڑھی ہے یہ والی مجھے یاد کروائیے۔ تو جب وہ کہنے لگے پہلے یہ میرا جوتا بھی تو مرمت کر دے۔ اس نے ان کا جوتا سلائی کیا، تو بابا جی کہنے لگے اب ایسا ہے کہ مجھے اس کی قیمت بتا کہ تجھے میں کتنی اجرت دوں۔ تو کہنے لگا کہ مجھے اجرت نہیں چاہیے، مجھے اجرت کے بدلے میں نے آپ سے یہ مانگا ہے کہ یہ تحفہ مجھے دے دیں، مجھے یاد کروا دے۔ تو بابا جی نے نا وہی آیات جو ہے نا اس کو یاد کروا دی، اس کو یاد کروا دی، اور بابا جی دل میں بہت ہی خوش ہوئے۔ پھر وہ بابا جی چلے جاتے ہیں، اور یہ موچی کیا کرتا ہے، دل ہی دل میں نا یہ آیات وہ دہرائے جا رہا تھا۔ اور اس موچی نے ان کا ترجمہ بھی ان سے پوچھا تھا، کہنے لگا کہ بابا جی یہ جو آیات آپ نے پڑھی ہیں ان کا ترجمہ مجھے بتائیں، ان کا مطلب کیا ہے؟ تو بابا جی نے کیا جواب دیا تھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے پوری بادشاہی کے مالک، تیرے ہاتھ میں ہے سب کچھ، تو جسے چاہے عزت دے، تو جسے چاہے ذلت دے، تو ہر چیز پر قادر ہے، ہر بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے، ہر بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے، تو کن فیکون ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تو ان جو آیات تھی ان کا یہ ترجمہ تھا، اور وہ موچی جو ہے نا ہر روز جب اپنا کام شروع کرتا، وہ دل ہی دل میں یہ جو ہے نا آیات، جو قرآنی آیات تھی وہ یاد کرتا، ان کو دہراتا۔ پھر جب چڑیاں آتی، جب یہ کھانا کھاتا، جب چڑیاں چون چون کرتی نا، تو وہ کیا کہتا ارے مجھے لگتا ہے کہ جو کچھ میں پڑھ رہا ہوں نا یہ آپ بھی سنتی ہیں اور آپ نے بھی یاد کر لی ہے، اور موچی بڑا خوش ہوتا۔ پھر کچھ دنوں تک کیا ہوا کہ موچی کا کاروبار بند ہو جاتا ہے، ٹھپ ہو جاتا ہے، کوئی آدمی نہیں آتا ہے، کوئی گاہک نہیں آتا ہے، کوئی جوتیاں مرمت کروانے نہیں آتا ہے۔ تو موچی کے پاس جو ہے نا تھوڑا بہت جو اس کے پاس جو دیہڑی لگتی تھی، جو تھوڑے سے پیسے تھے نا، اس نے کیا کیا، اس سے صرف آٹا لیا۔ جب آٹا لیا تو آٹا پکانے کے لیے، آگ جلانے کے لیے لکڑیاں بھی نہیں تھی، اور باقی کھانے کا سامان نہیں تھا، گھر بھی کچھ نہیں لے کر جا سکتا تھا، تو اس نے نا وہی پانی جو ہے نا جیسے بھی وہ کر سکتے تھے اس آٹے سے انہوں نے گزارا کیا 1-2 دن۔ پھر اس کے بچے بھی بہت بھوکے ہو گئے، بیوی بھی بھوک سے نڈال ہوئے جا رہی تھی، بچے بھی بھوک سے۔ تو ایک دن اس کی بیوی کہنے لگی دیکھیں 3-4 دن گزر گئے ہیں، بچے جو ہے نا بھوک اور پیاس سے جو ہے نا نڈال ہے، بس تھوڑا بہت جو پانی ہوتا ہے یہی پیتے رہتے ہیں، اسی پر گزارا ہوتا ہے۔ ادھر موچی بھی جو ہے نا دن بدن کمزور ہوتا جا رہا تھا، کیونکہ 3-4 دن لگاتار دن رات وہ بھوکا تھا، اور صبح سویرے وہ نکل آتا کام پہ۔ تو پھر کیا ہوا کہ ایک دن اس کی بیوی کہتی ہے ارے میں مانتی ہوں کہ آپ بہت صبر والے ہیں، بہت شکر والے ہیں، لیکن یہ جو میرے بچے ہیں ان کی حالت میں نہیں۔ بیوی نے کہا مجھ سے نہ اپنے بچوں کی یہ حالت دیکھی نہیں جاتی ہے، ایسا نہ ہو کہ بچے بھوک سے مر جائیں، تو آپ میری بات مانیں۔ یہ سامنے جو ہمارا پڑوسی ہے نا، جو ہمارے گھر کے پاس ہی رہتا ہے، میں دیکھ رہی ہوں اس کے گھر میں دیگیں پک رہی ہیں، میرے خیال میں اس کے گھر میں کوئی شادی کا سماں ہے، تو آپ ایسا کریں اس کے پاس جائیں، اسے التجا کریں، اسے کہیں کہ ہمیں تھوڑا سا کھانا دے دے، یا ایسا کریں کہ اس سے کچھ ادھار پیسے ہی لے آئیں، تاکہ ہمارے چند دن جو ہے نا اچھے سے گزر جائے، گزر بسر ہو جائے۔
بچوں کو ہم اچھا سا کھانا کھلا سکیں۔ تو اس نے کہا چلے ٹھیک ہے، میں آپ کی بات مانتا ہوں، میں جا کر دیکھتا ہوں۔ تو وہ جو غریب آدمی موچی ہوتا ہے نا، وہ اس امیر آدمی کے پاس جاتا ہے۔ تو امیر آدمی جو کیا کرتا ہے کہ اپنے نوکروں کو بولتا ہے کہ اس سے پوچھو کہ یہ کیوں آیا ہے۔ تو یہ کہتا ہے اے امیر آدمی، میں آپ کے پاس نہ التجا کرتا ہوں، التجا لے کر آیا ہوں کہ میرے بچے بھوکے ہیں 3 4 دنوں سے، میں خود بھی بھوکا ہوں، میری بیوی بھی بھوکی ہے، گھر میں کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پلیز آپ ایسا کریں کہ میری مدد کریں، مجھے تھوڑا سا پیسہ ادھار دے دیں، یہ میں جب میرا کام سٹارٹ ہو جائے گا تو میں چکا دوں گا آپ کا قرضہ۔ تو وہ امیر آدمی کیا کرتا ہے، وہ اس سے ناراض ہوتا ہے، اس کو برا بھلا کہتا ہے کہ تجھ سے رہا نہیں گیا، تجھ سے تو میری خوشی دیکھ نہیں سکا، کہ جیسے ہی تو نے دیکھا کہ میرے گھر میں دیگیں پک رہی ہیں، خوشی کا سما ہے، تو اپنا رونا رونے آ گیا ہے، تو اپنا پیٹنا پیٹنے آ گیا ہے۔ اس نے اپنے نوکروں کو حکم دیا کہ اس کو دھکے مار کر گھر سے نکال دو، اس کو نہ تو کھانا دینا اور نہ ہی میں اس کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس کے نوکروں نے ایسا ہی کیا، اس کو دھکے دیے۔ جب اس کو دھکا لگا تو وہ آدمی جو ہے نا، پاس ہی پڑا پتھر تھا، پتھر پر جو ہے نا اس کا یہ ماتھا لگا، تھوڑا سا اس کا خون بھی نکل آیا۔ تو اس نے جب اپنے ہاتھ کو ایسے نہ سر پہ ایسے مل کے دیکھا تو اس کا جو ہے نا ہاتھوں کو خون لگ گیا۔ اس نے دل میں سوچا اب میں خالی ہاتھ کیسے گھر جاؤں گا، بیوی بھی میرا انتظار کر رہی ہے، بچے بھی میرا انتظار کر رہے ہیں۔ تو پھر جب نا آسمان کی طرف دیکھتا ہے، آسمان کی طرف دیکھتا ہے، دعا کرتا ہے، روتا ہے، پھر اس کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ میں نا اللہ کے گھر میں چلا جاؤں، سبحان اللہ، مسجد میں چلا جاؤں، سبحان اللہ۔ تو وہ مسجد میں چلا جاتا ہے۔ جب مسجد میں جاتا ہے تو پہلے وضو خانے میں جاتا ہے، وضو بناتا ہے، اپنا ماتھا صاف کرتا ہے۔ جب اچھی طرح سے وضو کر لیتا ہے تو جا کر نماز ادا کرتا ہے۔ نماز جب پڑھتا ہے، پڑھتے پڑھتے جو ہے نا سجدے میں جا کر رونا شروع کر دیتا ہے، پھر دعا مانگتا ہے۔ تو دعا کس طرح مانگتا ہے؟ دعا میں وہی قرآنی آیات پڑھتا ہے جو اس بابا جی نے اس کو یاد کروائی تھی۔ پھر دعا مانگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہی ہے، تو ہی میری مدد کرنے والا ہے، اپنے پیارے حبیب کے صدقے میرا وسیلہ بنا، اللہ پاک تو ہی عزت دینے والا ہے، تو ہی ذلت دینے والا ہے، سب کچھ تیرے ہی ہاتھ میں، تو جسے چاہے عزت دے، تو جسے چاہے ذلت دے، تیرے ہی سب ہاتھ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری مدد فرمائے، آپ کن فیکون ہیں، ہر چیز پر قادر ہیں۔ تو وہ یہ دعا ہی مانگ رہا تھا، تو ساتھ ہی جو ہے نا پاس ایک تاجر جو ہے نا، ایک بہت امیر آدمی تجارت والا آ کر بیٹھ جاتا ہے، وہ اس کی دعا سن رہا ہوتا ہے، اس کا رونا بھی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ جب یہ اپنی دعا مانگ کے فارغ ہوتا ہے تو وہ تاجر جو آدمی ہے وہ اس کے پاس آتا ہے، کہتا ہے اگر آپ برا نہ محسوس کریں تو میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو وہ جو موچی ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی بولیے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تجارت کی غرض سے کسی دوسرے علاقے میں جا رہا تھا، تو میرے ساتھ میرا ایک وفادار آدمی بھی تھا، میرا ملازم بھی تھا، جو کہ فوت ہو گیا ہے، تو اب میں اکیلا رہ گیا ہوں، مجھے ایک نا مزدور کی بھی ضرورت ہے اور جو وفادار بھی ہو۔ تو میں نے سنا کہ آپ جو ہے نا ادھر بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، میں نے اپنے کانوں سے آپ کی یہ جو ہے نا دعا سنی ہے، جو آپ دعا مانگ رہے ہیں، رو رہے ہیں، تو لگتا ہے کہ آپ بھی جو ہے نا آپ کو کام کی ضرورت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے شاید مجھے آپ کا وسیلہ بنا کر بھیجا ہے۔ آپ وفاداری سے میرے ساتھ کام کریں گے، میں منہ مانگے دام آپ کو دوں گا، آپ کی اجرت دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو وہ کہنے لگا کہ جب اس نے سوچا کہ مجھے بھی کام کی ضرورت ہے، تو اوپر پھر آنکھ اٹھا کے دیکھتا ہے، سر اٹھا کے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اے اللہ پاک تو نے میری لاج رکھ لی ہے، تو نے میری لاج رکھ لی ہے، تو نے میری دعائیں قبول کر لی ہے۔ پھر وہ حامی بھر لیتا ہے، کہتا ہے ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ کام کروں گا، میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ پھر وہ اس تاجر آدمی کے ساتھ جو ہے نا چلا جاتا ہے۔ جو وہ تاجر ہوتا ہے اس کو منہ مانگی جو ہے نا اس کی اجرت بھی دیتا ہے، ساری اس کی مدد کرتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، دن دگنی رات چگنی، دیکھتے ہی دیکھتے نا یہ جو موچی ہوتا ہے بہت امیر ہو جاتا ہے، بہت سارا پیسہ اکٹھا کر لیتا ہے۔ اب وہ کیا کرتا ہے، نہ کہ چھوٹا سا گھر، بہت بڑا محل، سبحان اللہ ماشاء اللہ، بہت بڑا محل بناتا ہے، اور اس محل میں وہ کیا کرتا ہے، بہت سارے نوکر چاکر رکھتا ہے، طرح طرح کے کھانے اس کے کچن میں بنتے ہیں، اور اپنے جو ہے نا نوکروں کو اس نے حکم دے رکھا ہے کہ جو بھی میرے دروازے پہ آئے
اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹانا، مجھ سے مت پوچھنا، اس کی مدد کرنا۔ تو پھر ایک دن ایسا ہی ہوتا ہے کہ اس کے دروازے پر دستک ہوتی ہے۔ جب دستک ہوتی ہے تو ملازم جاتا ہے دروازہ کھولنے کے لیے، تو دیکھتا ہے کہ ایک امیر آدمی جو اس نے برسوں پہلے دیکھا تھا، پھٹے پرانے کپڑے پہنے دروازے پہ کھڑا ہے، رو رہا ہے۔ تو اس نے کہا کہ آپ اندر آ جاؤ، اندر لے کر آتا ہے، اس کو کپڑے اچھے سے دیتا ہے پہننے کے لیے، اس کا منہ وغیرہ دھلاتا ہے، اس کے بعد اس کو کچن میں لے کر جاتا ہے، گرم گرم کھانا اس کے سامنے رکھتا ہے، کھلاتا پلاتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے۔ پھر وہ جب اس کی مدد کرتا ہے، ساتھ ہی جو نوکر ہوتا ہے نا موچی کا، وہ رونا شروع کر دیتا ہے کیونکہ اس کو اپنے بچے کی یاد آ جاتی ہے۔ ادھر سے نا وہ جو موچی ہوتا ہے وہ ادھر سے دوسرے کمرے میں بیٹھا ہوتا ہے، ادھر ہی آ جاتا ہے، دیکھتا ہے میرا تو نوکر رو رہا ہے۔ وہ اسے پوچھتا ہے بھئی تو کیوں رو رہا ہے؟ کہنے لگا میں اس لیے رو رہا ہوں، یہ آج میرے سامنے جو آدمی بیٹھا ہے نا، یہ وہی ہے۔ پھر جو ہے نا اس موچی نے امیر آدمی کو بولا کہ آپ کو فکر کرنے کی اور رونے دھونے کی اب ضرورت نہیں ہے، آپ جو ہے نا میرے ساتھ میرے اس محل میں رہیں گے، آپ کا کھانا پینا سب کچھ میرے ذمہ ہے ماشاءاللہ۔ تو بہت ہی پیارا سا یہ قصہ تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اجازت چاہنے سے پہلے مختصر سی بات، تو جی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پکڑنا بہت ہی سخت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے۔ کسی کی بے بسی، کسی کی بیماری اور کسی کی غربت کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، کیونکہ امیری غریبی میں بدلنا اور تندرست کو بیماری لگنے میں دیر نہیں لگتی۔ اسی کے ساتھ اب اجازت چاہوں گی، ملتی ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں بشرط زندگی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔